Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Learn Quran Live channel ki janib se hum aapko khush aamadeed kehte hain. Aaj ki is video mein hum inshaallah Suratul Abas padhenge. Suratul Abas ka dusra part hai. Ayat number 22 se lekar end tak. Aapne video ko end tak watch karna hai taaki video mukammal hone par aapko ye class tajweed ke sath acche se padhna aa jaye. आइए शुरू करते हैं. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم إذا شاء أنشره. ثم ميم مشدد پر گناہ ہوگا. إذا الف مدہ ہے, ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. شاء بڑی مد ہے, مد متصل, پانچ الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. نون ساکن کے بعد حروف اخفاء کا شین آیا, اخفاء حقیقی ہوگا, گناہ کے ساتھ پڑھیں گے. را زبر کی وجہ سے پر ہوگا, ہا وقف کی صورت میں ساکن ہوگا, وقف بالاسکان ہوگا. ثم اذا شاء انشرہ كلا لما يقض ما أمره. كلا ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے, حروف مدہ ہے. لما میم مشدد پر گناہ ہوگا, الف مدہ بھی ہے, ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. یقو قاف پر قلقلہ بھی ہوگا, قاف ساکن ہے اور قاف اور ضاد دونوں حروف مستعلیہ میں سے ہیں, پر پڑے جائیں گے. ما مد منفصل ہے, تین الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. امرہ وقف کی صورت میں ہا ساکن بن جائے گا, وقف بالاسکان ہوگا, را زبر کی وجہ سے پر پڑا جائے گا. کلا لما یقضی ما امرہ فلینظر الانسان الى طعامه. فل لام ساکن کو ہلانا نہیں, یا نون ساکن کے بعد حروف اخفاء قضاء آیا ہے, اخفاء حقیقی ہوگا, گناہ کے ساتھ پڑھیں گے. وہ حروف مستعلیہ میں سے ہے, پور پڑھا جائے گا. ریل را را کے نیچے زیر ہے اس لیے باریک پڑھا جائے گا. لام ساکن کو ہلانا نہیں. انسان نون ساکن کے بعد حروف اخفاء کا سین آیا ہے, اخفاء حقیقی ہوگا, گناہ کے ساتھ پڑھیں گے. سا الف مدہ ہے, ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. نو کو کھینچنا نہیں. الا لام کے اوپر کھڑی زبر ہے, ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. قا حروف مستعلیہ میں سے پر پڑھا جائے گا. آ الف الف مدہ ہے, ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. مح ہا وقف کی صورت میں ہا ساکن بن جائے گا, وقف بالاسکان ہوگا, اور ملانے کی صورت میں تین الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے کیونکہ یہاں پر مد منفصل بن رہا ہے. فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ إِلَىٰ طَعَامِهِ أَنَّا صَبَبْنَا الْمَاءَ صَبَّا. أَنَّا نون مشدد پر گناہ ہوگا, نا الف مدہ بھی ہے, ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. سواد حروف مستعلیہ میں سے ہے, پور پڑا جائے گا. سبب با ساکن ہے اس لیے قلقلہ ہوگا. نل ما نام ساکن کو ہلانا نہیں. میم یہاں پر بد متصل ہے, پانچ الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. سب با سواد حروف مستعلیہ میں سے ہے, پور پڑا جائے گا. سب با وقف کی صورت میں دو زبر بدل کر ایک زبر کے ساتھ پڑا جائے گا, حروف مدہ بنتا ہے, ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. اَنَّا صَبَبْنَا الْمَاءَ صَبَّا ثم شققنا الأرض شقا. ثم ميم مشدد پر گناہ ہوگا, شقق قاف دونوں قاف حروف مستعلیہ میں سے ہے, پور پڑے جائیں گے, اور اگلے قاف پر ساکن ہے, اس پر قلقلہ بھی ہوگا. نل لام ساکن کو ہلانا نہیں. اور
رو ساکن سے پہلے زبر ہے اس لیے موٹا پڑھا جائے گا، بعد حروف مستعلیہ میں سے ہے پر پڑھا جائے گا، شق قاف اور الف دونوں پر پڑھے جائیں گے، قاف حروف مستعلیہ میں سے ہے اس لیے پر پڑھا جائے گا، مستعلیہ کے بعد الف آ رہا ہے اس لیے الف بھی پر پڑھا جائے گا، اور وقف کی صورت میں دو زبر کو بدل کر ایک زبر کے ساتھ پڑھیں گے، وقف بالابدال ہوگا، ایک الف کے برابر کھینچ کر وقف کریں گے۔ ثم شققنا الارض شقا فانبتنا فيها حبا نون ساکن کے بعد با آ رہا ہے اس لیے یہاں پر قلب ہوگا، میم کتنی لگا ہے، اخفاء شفوی ہوگا، منا کے ساتھ پڑھیں گے، بت نا الف مدہ ہے ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، فی ہے فی یا مدہ ہے ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، ہا الف مدہ ہے ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، حبا دو زبر کو بدل کر ایک زبر کے ساتھ حروف مدہ بنتا ہے، ایک الف کے برابر کھینچ کر وقف کریں گے، وقف بالابدال ہوگا، فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وعنبا ملانے کی صورت میں یہاں پر ادغام با گنہ ہوگا، عنبا تنوین کے بعد حروف یرملون کا واو ہے، ادغام با گنہ ہوگا، قاف اور ضاد دونوں حروف مستعلیہ میں سے ہے پر پڑے جائیں گے، ضاد کو ہلانا نہیں، با دو زبر کو بدل کر وقف کی صورت میں ایک زبر کے ساتھ پڑھا جائے گا، حروف مدہ بنتا ہے، ایک الف کے برابر کھینچ کر وقف کریں گے، وقف بالابدال ہوگا، وعنبا وقضبا وزیتونا ونخلا وزی، یہاں پر بھی ملانے کی صورت میں ادغام با گنہ ہوگا، زی یالین ہے تھوڑا نرمی کے ساتھ کھینچ کر پڑھیں گے، تو واو مدہ ہے ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، نو تنوین کے بعد حروف یرملون کا واو آئے ادغام با گنہ ہوگا، نخ خوا حروف مستعلیہ میں سے پر پڑھا جائے گا، لا تنوین کو بدل کر ایک زبر کے ساتھ پڑھیں گے، حروف مدہ بنتا ہے، ایک الف کے برابر کھینچ کر وقف کریں گے، ملانے کی صورت میں ادغام با گنہ ہوگا، وقف کی صورت میں وقف بالابدال ہوگا، وزیتونا ونخ وحدائق غلبا وحدا بڑی مد ہے مد متصل پانچ الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، یق قاف حروف مستعلیہ میں سے پور پڑھا جائے گا، غائن بھی حروف مستعلیہ میں سے پور پڑھا جائے گا، لام ساکن کو ہلانا نہیں، اور وقف کی صورت میں دو زبر کو بدل کر ایک زبر کے ساتھ پڑھیں گے، حروف مدہ بنتا ہے، ایک الف کے برابر کھینچ کر وقف کریں گے، وقف بالابدال ہوگا، ملانے کی صورت میں ادغام با گنہ ہوگا، وحدائق غلبا وفاکہۃ وابا وفا الف مدہ ہے ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، کہ باقی کسی بھی حرکت والے حرف کو کھینچنا نہیں، تنوین کے بعد حروف یرملون کا واو آیا ہے، ادغام با گنہ ہوگا، و ابا ابا الف مدہ بن جائے گا، تنوین کو بدل کر ایک زبر کے ساتھ پڑھیں گے، ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، وقف بالابدال ہوگا، ملانے کی صورت میں ادغام با گنہ ہوگا، وفاقہۃ و ابا متاعا لکم ولانعامکم متا الف مدہ ہے ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، العلکم ادغام بلا گنہ ہوگا، کم میم ساکن کے بعد واو آیا ہے اس لیے اظہار ہوگا، اس اظہار کو اظہار شفوی کہتے ہیں، لئن نون ساکن کو ہلانا نہیں ہے، الف مدہ ہے ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، میکم وقف کی صورت میں میم ساکن ہی پڑھا جائے گا، متاعا لکم ولانعامکم فاذا جاءت الصاخة
فَإِذَا الف مدہ ہے ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے, مد متصل ہے بڑی مد پانچ الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے, تصوح یہاں پر بھی مد لازم ہے پانچ الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. حروف مد کے بعد جب بھی ساکن یا مشدد حرف آ جائے وہاں پر مد لازم لگتی ہے, اور وقف کی صورت میں گولتا ساکن میں بدل جائے گا, وقف بل ابدال ہوگا. فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ, یو واؤلین ہے تھوڑا نرمی کے ساتھ کھینچ کر ادا کریں گے, ما کو کھینچنا نہیں, یا پھر رو رول را کو پیش کی وجہ سے پور پڑیں گے, لام ساکن کو ہلانا نہیں, ما را ساکن سے پہلے زبر ہے اس لیے را پور پڑا جائے گا, او کو کھینچنا نہیں, من نون ساکن کے بعد حروف حلقی کا حمزہ آیا ہے اظہار ہوگا, اظہار کو اظہار حلقی کہتے ہیں. خا حروف مستعلیہ میں سے ہے پور پڑا جائے گا, خی یا مدہ بھی ہے ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے, وقف کی صورت میں ہا ساکن پڑا جائے گا, وقف بالاسکان ہوگا. یوم یفر المرء من اخی, تین سے پانچ الف کے برابر کھینچ کر وقف کریں گے, وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ, وَأُمِّ مُشَدِّد پر گنہ ہوگا, ہا کے نیچے خڑی زیر ہے ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے, وَأَبِي یا مدہ ہے ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے, ہا وقف کی صورت میں ہا ساکن پڑھا جائے گا, وقف بالاسکان ہوگا, تین سے پانچ الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے, مد العارض وقفی ہوگا. وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ, وصا الف مدہ ہے ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے, صاد حروف مستعلیہ میں سے ہے پر پڑا جائے گا, اور مستعلیہ کے بعد الف آیا ہے اسی کلمے میں یہ بھی پر پڑا جائے گا, حِبَتِهِ الف ہا کے نیچے کھڑی زیر ہے ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے, و بنی یا مدہ ہے ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے, ہا وقف کی صورت میں ہا ساکن پڑھا جائے گا, وقف بالاسکان ہوگا, تین سے پانچ الف کے برابر کھینچ کر وقف کریں گے, مد العارض وقف ہی ہوگا. وصاحبته وبنی لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغني, لكل ميم ساکن کے بعد را آیا ہے اس لیے یہاں پر اظہار ہوگا, اس اظہار کو اظہار شفوی کہتے ہیں, باقی کسی بھی حالت حرکت والے حرف کو کھینچنا نہیں, را کے نیچے زیر ہے باریک پڑھیں گے, تنوین کے بعد میم مشدد ہے ادغام باگنہ ہوگا, نون ساکن کے بعد ہا آیا ہے اس لیے یہاں پر اظہار حلقی ہوگا, گناہ نہیں کریں گے, میم ساکن کے بعد یا آیا ہے یہاں پر بھی اظہار شفوی ہوگا, گناہ نہیں کریں گے, یو واؤلین ہے تھوڑا نرمی کے ساتھ کھینچ کر پڑیں گے, ما ازن تنوین کے بعد حروف اخفا کا شین آیا ہے, اخفا حقیقی ہوگا, گناہ کے ساتھ ادا کریں گے, شا یہاں پر حمزہ ساکن ہے تھوڑا جھٹکے کے ساتھ ادا کریں گے, تنوین کے بعد حروف یرملون کا یا آیا ہے ادغام باغنہ ہوگا, غائن حروف مستعلیہ میں سے ہے پر پڑا جائے گا, اس کو ہلانا نہیں, می یا مدہ ہے ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے, وقف کی صورت میں ہا ساکن پڑا جائے گا, وقف الاسکان ہوگا, تین سے پانچ الف کے برابر کھینچ کر وقف کریں گے. لکل امرئ منہم یومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة, وجوه واو مدہ ہے ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے, تنوین کے بعد حروف یرملون کا یا آیا ہے ادغام باگنہ ہوگا, یو
حروف واؤلین ہیں تھوڑا نرمی کے ساتھ، کھینچ کر ادا کریں گے. ما ازم تنوین کے بعد پھر میم مشدد آیا ہے، ادغام با گننا ہوگا. مسین کو ہلانا نہیں، فیروح را زبر کی وجہ سے پور پڑا جائے گا. اور وقف کی صورت میں گول تا ہا ساکن بن جائے گا، وقف بالابدال ہوگا. اور ملانے کی صورت میں اخفاء حقیقی ہوگا، گناہ کے ساتھ پڑھیں گے. وجوہ یومئذ مسفرہ ضاحکہ مستبشرہ. ضا الف مدہ ہے، ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. ضاد حروف مستعلیہ میں سے ہے، پور پڑھا جائے گا. مستعلیہ کے بعد الف آیا ہے، الف بھی پور پڑا جائے گا. ضاحکتم تنوین کے بعد حروف یرملون کا میم آئے، ادغام با گننا ہوگا. سین ساکن کو ہلانا نہیں، تب با ساکن پر قلقلہ ہوگا. شرح را زبر کی وجہ سے پور پڑا جائے گا، وقف کی صورت میں گولتا ہا ساکن بن جائے گا، وقف بالابدال ہوگا. ضاحکتم مستبشرہ ووجوه يومئذ عليها غبرة. ووجوه واو مدہ ہے، ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. تنوین کے بعد حروف یرملون کا یا آیا ہے، ادغام با گننا ہوگا. واو لین ہے، تھوڑا نرمی کے ساتھ کھینچ کر ادا کریں گے. وائے یومئذ زن تنوین کے بعد حروف حلقی کا آئے ہے، اظہار ہوگا. اظہار حلقی اس کو کہتے ہیں. علی یالین ہے، تھوڑا نرمی کے ساتھ کھینچ کر ادا کریں گے. ہا الف مدہ ہے، ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. غبر غائن حروف مستعلیہ میں سے ہے، پر پڑا جائے گا. غا زبر کی وجہ سے پر پڑا جائے گا. گولتا ہا ساکن بن جائے گا، وقف کی صورت میں وقف بالابدال ہوگا. اور ملانے کی صورت میں اخفاء حقیقی ہوگا، گناہ کے ساتھ پڑھیں گے. ووجوہ یومئذ علیہا غبرہ ترحقہا قترہ. تر را ساکن سے پہلے زبر ہے، اس لیے را پور پڑا جائے گا. قاف حروف مستعلیہ میں سے ہے، پور پڑا جائے گا. اور ہا الف مدہ ہے، ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. قاف اور را دونوں پور پڑے جائیں گے. قاف حروف مستعلیہ میں سے ہے، اس لیے پور پڑا جائے گا. را زبر کی وجہ سے پور پڑا جائے گا. گولتا ہا ساکن بن جائے گا وقف کی صورت میں، وقف بل ابدال ہوگا. ترحقہا قطرہ اولئک ہم الکفرۃ الفجرہ. اولئک مد متصل ہے، پانچ الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. کا کو کھینچنا نہیں، ہم لام ساکن کو ہلانا نہیں، کفر کسی بھی حرکت والے حرف کو کھینچنا نہیں. را زبر کی وجہ سے پور پڑا جائے گا. تل لام ساکن کو ہلانا نہیں، فجر کسی بھی حرکت والے حرف کو کھینچنا نہیں. را زبر کی وجہ سے پور پڑا جائے گا. گولتا وقف کی صورت میں ہا ساکن بن جائے گا، وقف بل ابدال ہوگا. اولئک ہم الکفرۃ الفجرۃ. ایک بار میں ملا کر پڑھتا ہوں. ثم اذا شاء انشر کلا لم يقض ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا
وحدائق غلبا فاكهة وأبا متاع لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة صدق الله العظيم. آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی. اپنا خیال رکھے, دعاؤں میں یاد رکھنا. ٹیک کیئر, خدا حافظ. آن لائن قرآن سیکھنے کے لیے لرن قرآن لائیو چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے